بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري مسلم. محترم بزرگوں، نوجوان دوستو، مائیں بہنوں اور میرے چھوٹے بھائیوں، ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے ہم تمام کو اپنی زندگی میں صحت سے نوازا اور ایک رمضان کے قریب قریب ہم کو پہنچا دیا. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جن کو حاضر اور مبشر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. سامعین کرام، آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے آؤ رمضان کی تیاری کریں. ہم نے اس عنوان کا ٹاپک کا انتخاب اس لیے کر رکھا ہے کہ اب ہمارے سامنے رمضان کے لیے بالکل مختصر سے دن بچ گئے ہیں، تو ہم نے مناسب سمجھا کہ رمضان آنے سے پہلے ہم اپنے ایک ذہن بنا لیں، ایک پلان بنا لیں، ایک منصوبہ بنا لیں تاکہ رمضان سے صحیح طور پر فائدہ اٹھا سکیں. اسی پس منظر میں ہم نے اس ٹاپک کا انتخاب کر رکھا ہے. سامعین کرام، ہمارے معاشرے میں رمضان سے پہلے تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں. پورا سماج تین حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو رمضان کا انتظار بڑی شدت کے ساتھ اس لیے کرتے ہیں کہ ان کو روزوں سے بڑی محبت ہوتی ہے، روزوں سے بڑی الفت ہوتی ہے، اور روزوں سے بہت ہی وہ محبت کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ پیر کے دن بھی روزہ رکھنے کا اہتمام کرتے ہیں، وہ جمعرات کو بھی روزہ رکھتے ہیں، وہ ایام 20 کے بھی روزے رکھتے ہیں، وہ عرفات کا بھی روزہ رکھتے ہیں، اور اسی طرح مختلف مواقع پر روزوں کا اہتمام کرتے رہتے ہیں. اسی پس منظر میں وہ روزوں سے بڑی محبت کرتے ہیں، اس لیے وہ رمضان کا انتظار کرتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو رمضان آنے سے پہلے اس لیے وہ رمضان سے محبت کرتے ہیں کہ بھائی انہیں بھرپور انداز سے کاروبار کرنا ہے، اور اس رمضان میں پورے سال بھر کی کمائی کرنا ہے، اور اس رمضان میں کافی جو ہے اچھے انداز سے ہمیں کاروبار میں آگے بڑھنا ہے. اس لیے وہ دن بھی گنتے رہتے ہیں،
29 دن باقی ہیں, 28 دن باقی ہیں, 27 باقی ہیں, 25 باقی ہیں, 15 باقی ہیں. اس طرح وہ دن گن گن کر اپنے کاروبار کے لیے انتظار کرتے رہتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہمارے سماج کے اندر کہ بھائی رمضان آ رہا ہے تو انہیں بڑی خوشی ہوتی ہے اور بہت اچھا لگتا ہے کہ بھائی چلو کھانے پینے کے لیے بہت عمدہ عمدہ چیزیں ملیں گی, ہمیں حریص ملے گی, ہمیں فلاں ملے گی, ہمیں رات میں جاگنے کا موقع ملے گا, چبوتر جو ہے آباد ہم کریں گے اور بہت ہی اچھے اچھے پکوان کھائیں گے, اچھے اچھے کھانے کھائیں گے اور عید کے کپڑے سلوائیں گے, جوتے لیں گے. یعنی اس اینگل سے وہ سوچ سوچ کر خوش ہوتے رہتے ہیں اور بار بار رمضان کے بارے میں پوچھتے رہتے ہیں. رمضان آ جاتا ہے تو وہ عید کا انتظار کرتے رہتے ہیں. جیسا میں نے کہا ہم دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ ہم تمام کو پہلے لوگوں میں شمار فرمائیں جو رمضان کا صرف اور صرف ثواب کی نیت سے انتظار کرتے ہیں اور اس کے اجر کو حاصل کرنے کی غرض سے انتظار کرتے ہیں. ہم کو اللہ تعالیٰ ان لوگوں میں شمار فرمائیں. سامنے کرام رمضان آ رہا ہے تو ہمیں کچھ چیزوں کا مینٹلی جو ہے پریپیئر کرنا ہے, مینٹلی ہمیں تیار ہو جانا ہے کہ بھئی رمضان آ رہا ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس تیاری یہ ہونا چاہیے کہ جو کچھ ہم نے اب تک گناہ کر رکھے ہیں ان گناہوں کی معافی مانگ لیں انشاءاللہ. گناہوں کو معاف کرنے والا مہینہ ہمارے سامنے آ رہا ہے. ہم نے بہت سارے گناہ کر دیے ہیں 60 سال کی مدت میں, 50 سال کی مدت میں, 40 سال کی مدت میں, 35 سال کی مدت میں, 30 سال کی مدت میں بے شمار گناہ کر چکے ہیں. عبادات کے گناہ بھی ہیں, لین دین کے گناہ بھی ہیں, اور جو ہے معاملات کے گناہ بھی ہیں, اپنی زبان کے گناہ بھی ہیں, اپنے آنکھوں کے گناہ بھی ہیں, اپنے کانوں کے گناہ بھی ہیں, اپنے ہاتھوں کے پیروں کے, جسم ہمارا گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے. رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, ہم تیاری کریں گے انشاءاللہ کہ ہم مغفرت کے لیے اس میں کیسے کوشش کر سکتے ہیں. اس لیے کہ یہ رمضان جو آ رہا ہے ہمیں ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے آ رہا ہے. جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. یہ بخاری مسلم کی روایت ہے, راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی آدمی روزہ اس لیے رکھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو اجر عطا فرمانے والا ہے اور ایمان کی حالت میں, اطاعت کی حالت میں روزہ رکھتا ہے تو اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو ہمارے پاس گناہ بہت ہوئے ہیں, گناہوں کا رجسٹر بھرا ہوا ہے, گناہوں کا دفتر بھرا ہوا ہے, گناہوں کا پیج بھرا ہوا ہے. اس پیج کو کم کرنا ہے, اس بوجھ کو کم کرنا ہے, گناہوں کو مٹانا ہے. اس لیے رمضان میں پہلے سے مینٹلی پریپریشن کریں گے کہ اب ہمیں مغفرت کے لیے تیاری کرنا ہے. اور گزرے ہوئے زمانے کے اندر اسی مغفرت کے لیے لوگ اپنی جان بھی دے دینا پسند کیا کرتے تھے. آپ سبھی جانتے ہیں ایک طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں اور ایک طرف جو ہے فرعون ہے. جب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس پیغام لے کر آئے تو فرعون نے کیا باور کرایا, لوگوں سے کیا کہا کہ یہ موسیٰ جادوگر ہے اور یہ تم کو تمہارے ملک سے نکالنا چاہتا ہے اور تم کو تمہارے زمین سے خارج کرنا چاہتا ہے, یہ جادوگر ہے, اس طرح کی بات کہی. تو اس کے ماننے والا نے کہا اگر جادوگر ہے موسیٰ تو ہم بھی جادوگروں کو لے کر آئیں گے. چنانچہ دونوں کے دونوں طے ہوا, ایک ڈیٹ ہوئی, مقرر ہوا, دن ہوا, سب کچھ ہوا. اب مقابلے کے لیے آ گئے, موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں, جادوگر کھڑے ہوئے ہیں. مقابلہ کرنے سے پہلے جادوگر فرعون سے کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم جیت جائیں تو ہمیں کیا ملنے والا ہے. فرعون سے پہلے ہی بات چیت ہو رہی ہے اگر ہم جیت جائیں تو ہمیں کیا ملنے والا ہے. جادوگروں کی نظر مال پر ہے, دولت پر ہے, پیسوں پر ہے, معاوضے پر ہے, بدلے پر ہے, کہہ رہے ہیں کہ کیا ملنے والا ہے. فرعون نے کہا اگر تم جیت جاؤ گے تو میرے مقرب بندے بن جاؤ گے, میرے قریبی لوگوں میں سے ہو جاؤ گے. اب مقابلہ ہو جاتا ہے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے لاٹیاں پھینکی گئیں اور جو ہے رسیاں پھینکی گئیں. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی تو اژدہا بن کر سارے رسیوں کو, سارے سانپوں کو نکلنا شروع کر دیا اور جادوگروں کو واضح ہو گیا, کہ بھائی یہ جادوگر نہیں, موسیٰ علیہ السلام جادوگر نہیں. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کے سچے نبی ہونے کا یقین جادوگروں کو ہو گیا,
ایمان لے کر آتے ہیں. جیسے ایمان لے کر آیا تو فرعون نے کہا تم لوگ کس کی پرمیشن سے ایمان لے کر آ رہے ہو, کس کو پوچھ کر ایمان لے کر آ رہے ہو؟ اگر تم لوگ ایمان لے کر آؤ گے, اگر میری بات نہیں مانو گے تو میں تم تمام کو سولی پر چڑھاؤں گا, دایاں ہاتھ بایاں پیر کاٹوں گا سولی پر چڑھاؤں گا, بایاں ہاتھ اور سیدھا پیر کاٹوں گا سولی پر چڑھاؤں گا. تو جادوگروں نے فرعون سے کہا, کیا کہا؟ انا نتمعو ان یغفر لنا ربنا خطایانا. اے فرعون, اگر تم ہم کو سولی پر چڑھانا چاہتے ہو, اگر ہاتھ پیر کاٹنا چاہتے ہو, کاٹ دو, سولی پر چڑھا دو, ہم بس اللہ رب العالمین سے ہمارے پچھلے گناہوں کی مغفرت کی بس امید رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالی سے. ہم نے اپنی سابقہ زندگی میں جتنے گناہ کیے ہیں, جادوگری کے ذریعے جتنا گمراہ کیا ہے, جتنے ہم نے گناہ کر رکھے ہیں, اس گناہوں کی معافی ہم چاہتے ہیں. اگر تم اگر سولی پر چڑھانا چاہتے ہو تو چڑھا دو, ہم تیار ہیں. تو گویا تھوڑی دیر پہلے فرعون سے پیسوں کے بارے میں ڈسکس کرنے والے لوگ, اپنے معاوضے کے بارے میں ڈسکس کرنے والے لوگ ایمان لے کر آتے ہیں دنیا بھول جاتے ہیں, ایمان لے کر آتے ہیں گناہ یاد آ جاتے ہیں, ایمان لے کر آتے ہیں تو گناہوں کی معافی کے لیے اپنی جان بھی دینے تیار ہو جاتے ہیں. لیکن اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے فی الوقت ہماری جان کا مطالبہ تو نہیں کر رہا ہے, ہم سے جان قربان جان کی قربانی کا مطالبہ نہیں کر رہا ہے, بس ہم سے مطالبہ کر رہا ہے کہ رمضان میں مانگو, پوچھو, سوال کرو, ہم معاف کرنے والے ہیں. تو یہ مغفرت کا مہینہ آنے والا ہے, ہم انشاءاللہ امید کریں گے, کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ اس ماہ رمضان میں جتنے ہم نے گناہ کر رکھے ہیں, حقوق اللہ میں جتنے گناہ کر رکھے ہیں سب معاف ہو جائیں گے انشاءاللہ. لیکن اگر حقوق العباد میں ہم نے کچھ خامیاں کی ہیں, کسی کا پلاٹ مارا ہے, کسی کا قرضہ ڈبایا ہے, اور کسی کو تھپڑ مارا ہے, کسی کے پلاٹ میں اندر گھسے ہوئے ہیں, اور کسی کا جو ہے ہم نے فلاں کھایا ہے اور حق مارا ہے, تو یہ معاف نہیں ہوگا. بالکل ڈائریکٹ بندے کے پاس جا کر اس حق ادا کرنا پڑے گا, اس سے معافی مانگنا پڑے گا. اگر وہ بندہ معاف کرتا ہے تو ٹھیک ہے, معاف ہو جائے گا انشاءاللہ. پہلا پلان اپنے گناہوں کے دفتر کو ہلکا کرنا انشاءاللہ اس ماہ رمضان کا پہلا پلان. اور انشاءاللہ اس رمضان میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے خوب عزت بھی کمائیں گے انشاءاللہ. کیوں؟ اس لیے کہ رمضان کا مہینہ ہمیں عزت بھی دینے آ رہا ہے, عزت سے نوازنے آ رہا ہے. کون پسند نہیں کرتا دوست ہماری عزت کریں, ہمارا احترام کریں, ہم کو بڑا سمجھیں, ہم سے محبت کریں. کون نہیں چاہتا؟ ہر آدمی چاہتا کہ وہ اس کی عزت کریں, اس کا احترام کیا جائے, اور دوسروں کے پاس ہم محبوب بن جائیں, ہم مکرم بن جائیں, عزت والے بن جائیں. سب آدمی چاہتے ہیں اپنی عزت اپنے گھر والوں کے پاس, پڑوسی کے پاس, محلے کے پاس, بستی والوں کے پاس, اور جو ہے مسجد والوں کے پاس, چار سماج کے سوسائٹی کے لوگوں کے پاس ہم باعزت رہنا چاہتے ہیں. تو رمضان آ رہا ہے, چلو ہم عزت بھی حاصل کریں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, لوگو تم میں کا سب سے بیسٹ آدمی, عزت والا, ریسپیکٹڈ پرسن وہ ہے جس کے پاس تقویٰ ہے. اور رمضان ہم کو تقویٰ دینے آ رہا ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزے کا حاصل, روزے کا فائدہ, روزے کا نتیجہ, روزے کا ریزلٹ تقوی کی شکل میں ہے. تقوی آ جائے گا تو انشاءاللہ عزت بڑھ جائے گی اور ہم محترم بن جائیں گے, مکرم بن جائیں گے. تو انشاءاللہ اس ماہ رمضان میں ہم عزت بھی کمائیں گے انشاءاللہ, ہاں, اور جو ہے احترام بھی کمائیں گے انشاءاللہ. رمضان آ رہا ہے, ہم اس میں پلان بنائیں گے انشاءاللہ کہ بھئی یہ رمضان, سابقہ رمضان غفلت میں چلا گیا ٹھیک ہے, اس سے پہلے رمضان میں غفلت میں چلا گیا, اس سے پہلے رمضان کھیلنے کود میں چلا گیا, لیکن اگر ہم سوچیں کہ بھائی نہیں, یہ رمضان کو نہیں گنوانا ہے, اس رمضان کو نہیں گنوانا ہے, ویسٹ نہیں کرنا ہے, بیکار نہیں کرنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انجام اسی پر ڈیپینڈ ہے. والعاقبت للمتقین, اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر تقویٰ تمہارے پاس آ جائے گا تو انجام تمہارا بہتر ہونے والا ہے. تو ہمارے انجام کی فکر کریں گے انشاءاللہ, ہماری جنت بہتر ہو, ہماری قبر بہتر ہو, ہمارا سوال جواب آسان ہو, ہمارے حشر کے میدان میں جو ہے سایہ ملے, یہ ہم کوشش کریں گے.
اس لیے کہ ماہ رمضان وہ ماحول فراہم کرنے والا ہے جس میں بندہ مخلص بن سکتا ہے. اس ماہ رمضان میں بندہ مخلص بن جاتا ہے اس لیے کہ شیطان کو اللہ تعالیٰ قید و بند میں ڈال دیا ہے اور جو ہے نیکی کے ماحول کو بنا دیا ہے. ہم تنہا بیٹھ کر بھی جو اللہ سے مانگیں گے, محفل میں بیٹھے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے, سحری کے وقت بھی اللہ سے مانگیں گے, افطار کے وقت بھی اللہ سے مانگیں گے, ظہر کی نماز بھی ہم مسجد پڑھیں گے, عصر کی نماز مسجد پڑھیں گے, سارے نمازوں کو مسجد پڑھتے ہوئے وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ اپنے انجام کی فکر کریں گے انشاءاللہ اس ماہ رمضان کے اندر. اور اسی طرح ماہ رمضان کے اندر ہم انشاءاللہ یہ پلان بنائیں گے کہ باری تعالیٰ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے مسائل ابھی بھی اٹکے ہوئے ہیں, بے شمار مسائل ہماری زندگی کے اٹکے ہوئے ہیں. کسی کا بیٹی کا مسئلہ ہے, سالوں سے کوشش کر رہا ہے لیکن نہیں ہو پا رہا ہے. کسی کے بیٹے کا مسئلہ ہے, سالوں سے کوشش کر رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. کسی کی نوکری کا مسئلہ ہے, سالوں سے کوشش کر رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. کسی کے جو ہے بیماری کا مسئلہ ہے, علاج کرا رہا ہے کچھ نہیں ہو رہا ہے. کسی کے بچوں کا مسئلہ ہے, کسی کے بھائی کا مسئلہ ہے, کسی کی بیوی کا مسئلہ ہے, کسی کی ماں کا مسئلہ ہے, کسی کے باپ کا مسئلہ ہے, کسی کے پڑوسی کا مسئلہ ہے, کوئی کاروبار کا مسئلہ ہے, کوئی لین دین کا مسئلہ ہے. مسئلے ہیں دوست, زندگی میں مسئلے بھرے پڑے ہوئے ہیں اور مسئلوں کو ہم بار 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 ہم حل کرنے کی کوشش کرتے رہے, سالوں سال کرتے رہے, لیکن اس رمضان میں انشاءاللہ ہم انٹر ہو جائیں گے تو ہمارا وہ مسئلہ حل ہو کے رہے گا انشاءاللہ. ضد کریں گے ہم اللہ تعالیٰ سے, باری تعالیٰ 3 سال سے 4 سال سے میں کوشش کر رہا اپنی بچی کے لیے, حل نہیں نکلا ہماری طرح. اس رمضان میں میری بچی کا مسئلہ حل ہونا, اللہ سے لڑو یار, اللہ سے جھگڑو, اللہ سے لڑ کر جو ہے ڈیمانڈ کرو میرے بچے کا مسئلہ حل ہونا, میری بیماری کا مسئلہ حل ہونا, میرے پلاٹ کا مسئلہ حل ہونا, میرے گھر کا مسئلہ حل ہونا, میرے تجارت کا مسئلہ حل ہونا. اللہ سے مانگیں گے, لڑ کر لیں گے, اس لیے کہ اللہ کے رسول خود فرماتے ہیں سلاس دعوات لا تردو, لوگوں 3 لوگوں کی دعائیں کبھی رد نہیں کی جاتی. دعوت الوالد لولدہ, باپ اپنے بچے کے حق میں دعا کرتا ہے اس کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی. کتنا مخلص باپ ہوتا ہے, باپ دعا کرتا اپنے بچے کے حق میں, کس کی ضرورت ہے اپنے بچے کے لیے, کیا ضرورت ہے دعا کرو. میرے بیٹے کے لیے بہتر کالج چاہیے دعا کرو, میرے بیٹے کے لیے بہتر اسکول چاہیے دعا کرو, میرے بیٹے کے لیے بہتر استاد چاہیے دعا کرو, میرے بیٹے کے لیے بہتر جو ہے ایک فیوچر چاہیے دعا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ دعوت الوالد لولدہ, باپ اگر دعا کرتا ہے بیٹے کے حق میں کبھی دعا لرد نہیں کر سکتا ہے. اور دوسرا دعوت الصائمی, دعوت الصائمی روزے کی حالت میں جو دعا کرتے ہیں وہ دعا کبھی رد نہیں کی جاتی ہے. یاد رکھو دعا کرو, ہر وقت لڑو, فجر سے پہلے بھی لڑو, اس جو ہے تراویح کے بعد بھی لڑو, اور جو ہے تسحری کے وقت بھی لڑو, ظہر میں بھی لڑو, عصر میں لڑو, اور اللہ سے کہو کہ اللہ تو بہتر جانتا ہے کہ میرا فیصلہ کب ہونا چاہیے, لیکن ٹھیک ہے تو اپنے وقت پر فیصلہ کر سکتا ہے, تو پورا اختیار ہے, لیکن باری تعالیٰ میری خواہش ہے کہ اس رمضان میرا مسئلہ حل ہو جائے. اگر بہتر نہ بھی ہو تو بہتر کر سکتا ہے تو, اگر مناسب نہ بھی ہو مناسب کر سکتا ہے تو. اللہ سے ہم انشاءاللہ اس ماہ رمضان میں دعا کر کے اپنے مسائل کو حل کریں گے انشاءاللہ. اور اس رمضان میں ہم یہ بھی کریں گے کہ بھائی آج کل ہم دنیا کے معاملات کے اندر کسی کا ریفرنس اور کسی کی سفارش اور کسی کے دو چار جو ہے ریکمینڈ کرنا اگر کوئی کرتا ہے تو کتنی ہم اہمیت دیتے ہیں, کتنی عزت دیتے ہیں, کتنا اس کے پیچھے پیچھے پھرتے ہیں. بھئی میرے بچے کا مسئلہ ہے, اگر یہ صاحب اگر دو چار بول دیے تو میرے بچے کو نوکری مل سکتی ہے. میرا مسئلہ ہے, اگر یہ صاحب ریکمینڈ کر دے میرا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. کتنے مسئلے اٹکے ہوئے رہتے ہیں دوسروں کے ساتھ, اگر دوسرے سفارش کریں تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو دنیا کے معاملے میں کوئی سفارش کرتا ہے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں, اس کے پیچھے پڑتے ہیں, اس کو سلام کرتے ہیں, عزت کرتے رہتے ہیں. دوست رمضان کا مہینہ ہمارے پاس آ رہا ہے ہماری سفارش کرنے کے لیے,
ہماری سفارش کرنے آ رہا ہے. اور کس کی سفارش کرنے جا رہا ہے؟ ایک جنت کی سفارش کرنے جا رہا ہے جس کو خریدا نہیں جا سکتا, جس کو بائی فورس منوا نہیں جا سکتا, جس پر قبضہ نہیں کیا جا سکتا, جس کو لڑ کر حاصل نہیں کیا جا سکتا, جس کے لیے جعلی پیپر نہیں بنائے جا سکتے, جس کے لیے جعلی سگنیچر نہیں بنائی جا سکتی, اور جس کو جو ہے کسی اور کے پلاٹ میں داخل نہیں ہو سکتے. ایسی جنت کے لیے سفارش کرنے کے لیے روزہ آ رہا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ. یہ رمضان کے مہینے کے اندر روزہ سفارش کرنے آ رہا ہے, یہ قرآن سفارش کرنے آ رہا ہے اس بندے کے لیے جو روزے رکھنے کا اہتمام کرتا ہے, قرآن پڑھنے کا اہتمام کرتا ہے اور قرآن کو سننے کا اہتمام کرتا رہتا ہے. تو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے انشاءاللہ, ہم آگے بڑھ کر اپنے سفارش کے مسئلے کو بھی حل کریں گے انشاءاللہ. اور بہت سارے مسائل لوگ چاہتے ہیں, مول صاحب اتنے سالوں سے میں سگریٹ پی رہا ہوں, چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں نہیں چھوڑ پا رہا ہوں, اتنے سالوں سے گھٹکا کھا رہا ہوں چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں نہیں چھوڑ رہا ہوں. ان لوگوں کے لیے بھی رمضان کا مہینہ رحمت بن کر آ رہا ہے. جو سگریٹ کی بلا سے بچنا چاہتے ہیں, جو گھٹکے کی بلا سے بچنا چاہتے ہیں, شراب کی بلا سے بچنا چاہتے ہیں, آپ یہ نہ سمجھیں کہ مسلم سوسائٹی میں لوگ شراب نہیں پیتے, بہت سارے پینے والے لوگ ہیں. یہ جو ہے ٹوپی بھی پہنتے ہیں اور جو ہے لباس بھی پہنتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن شراب گھر کو بوتل کالی پالیتھین میں گھر کو آتی ہے دوست, وہ چھپا چھپا کر کالی پالیتھین میں جو ہے بوتل گھر کو آ رہی ہے, اور صبح میں کوئی بنڈی والا اسکریپ والا جاتا رہے تو پھر کالی بوتل کالی پالیتھین میں کالی بوتل وہ اسکریپ والے کے پاس جا رہی ہے. مسلم محلے میں بنڈی جا کر آتی ہے تو یہ شراب کے بوتل آ رہے ہیں. کیا کوئی اور مخلوق ہے جو پینے والی ہے؟ کیا اور لوگ ہیں جو پینے والے؟ یہی تو لوگ پیتے ہوں گے نا, یہ بچنا چاہتے ہیں تو یہ مہینہ بھی اس کے لیے بچانے کے لیے آ رہا ہے. ایسے لوگ ہیں ہماری سوسائٹی کے اندر, زندگی کو تباہ کر رہے ہیں, زندگی کو برباد کر رہے ہیں. اوپی ابھی دو دن پہلے مجھے کال آیا تھا کہ شور پینے والے صاحب ہیں, نکاح سے پہلے پیا کرتے تھے, نکاح ہو گیا لیکن پھر بھی جو ابھی پی رہے ہیں, اور جو ہے 10 سال ہو گئے ابھی پی رہے ہیں. بس پینا مارنا کھانا, پینا مارنا کھانا, نہ چھوڑنے کے لیے راستہ ہے نہ آگے بڑھنے کے لیے راستہ ہے دوست. یہ ہماری سوسائٹی گمبھیر مسئلے ہیں کہ آج جو ہے جن کا شوہر پی رہے ہیں وہ بچیاں زندگی میں تڑپ رہی ہیں, بھائی چھڑانا چاہتے ہیں چھوڑنے تیار نہیں, ماں باپ کے پاس جانا چاہتے ہیں سپورٹ نہیں, ان کے جو ہے ماں باپ کچھ نہیں کرتے ہیں, زندگی کیسے گزرے گی دوست؟ جہاں جہاں نوکری کر کچھ پیسے لانے جاتے ہیں, جہاں نوکری کر رہے ہیں وہاں جا کر تماشا کرتے ہیں, وہاں جا کر ہنگامہ کرتے ہیں اور گھر میں آ کر پھر ہنگامہ کرتے ہیں. ایسی سوسائٹی ہمارے ہوتی جا رہی ہے. لہذا اگر کوئی شراب سے بچنا چاہتا ہے, سگریٹ سے بچنا چاہتا ہے, گٹکے سے بچنا چاہتا ہے, رمضان کا مہینہ بہت بڑی نعمت ہے ان لوگوں کے لیے انشاءاللہ. عام دنوں میں بندہ ہاں 2-4 گھنٹے اگر نہ ملے تو بے چین ہو جاتا ہے, 2-4 گھنٹے نہ ملے تو بے چین ہوتا ہے. یا روزے کے آتے 12 گھنٹے تک وہ بنا پیے رہتا ہے, رہ سکتا ہے. لیکن ہاں کچھ لوگ افطار کرتے پہلے بھاگ جاتے ہیں باہر, ہاں افطار کرتے پہلے باہر بھاگ جاتے ہیں پھر تھوڑی دیر بعد واپس لوٹ کر آتے. نہیں دوست, اس کو ختم کرنا انشاءاللہ. اس بلا سے بچنے کی کوشش کرو, یہ حرام ہے. سگریٹ کو حلال نہیں کہا جا سکتا, سگریٹ کو مباح نہیں کہا جا سکتا, سگریٹ کو جائز نہیں کہا دیا جا سکتا, گٹکے کو جائز قرار نہیں دیا جا سکتا. حرام ہے, بندہ ہر وقت حرام کھاتا رہتا ہے. حلال پیسے ڈال کر حرام کھاتا رہتا ہے, حلال پیسے ڈال کر حرام پیتا رہتا ہے. اس سے بچنے کا سب سے بیسٹ موقع کیا ہے؟ رمضان کا مہینہ ہے. اور اسی طرح رمضان کے مہینے میں ہم پلان بنائیں گے انشاءاللہ کہ بھائی یہ رمضان ہمارے پاس آ رہا ہے تو 720 گھنٹے ہمارے پاس رہے گا انشاءاللہ. رمضان کا مہینہ ہمارے پاس پورے 30 دن یا 29 دن رہتا ہے تو 720 گھنٹے ہمارے ساتھ وہ رہنے والا ہے. 720 گھنٹے میں اگر کوئی اپنے آپ کو نہیں بدل سکتا, اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر سکتا, پھر دنیا کا سب سے بڑا بدنصیب وہ کہلا سکتا ہے, دنیا کا سب سے بڑا بدنصیب آدمی کہلائے گا. اور اسی ماہ رمضان کے اندر ہم اپنی تربیت میں
ان لوگوں کے لیے بھی ایک بڑا موقع ہے جو سالوں گزر گئے, سالوں گزر گئے اپنے بھائی سے باتیں بند, سالوں گزر گئے اپنے بہنوں سے باتیں بند, سالوں گزر گئے اپنے چچاؤں سے باتیں بند, سالوں گزر گئے کوئی خالہ سے باتیں بند, سالوں گزر گئے کوئی پڑوسی سے باتیں بند. رشتے ہمارے پھٹے پھٹے ہیں دوست, تعلقات ہمارے پھٹے پھٹے ہیں, دلوں میں دراڑ ہے, محبت نفرت محبت کو ختم کر دیا گیا ہے, نفرت ہمارے دلوں میں پل رہی ہے. رمضان کے مہینے میں ہم انشاءاللہ سابقہ جن جن لوگوں سے ہم نے تعلقات تو کٹ کر کے رکھا ہے, بہتر موقع ہے پھر دوبارہ جڑنے کا, بہتر موقع ہے پھر دوبارہ جڑنے کا. رمضان کا مہینہ انا کو بھی ختم کر دیتا ہے. مول صاحب اب اگر اپن ملنے گئے ہاں کیا سمجھیں گا انہیں, دیکھا جھک گیا انہیں, اس کو جھکنا پڑتا تھا اس لیے آیا میرے پاس. انا کا مسئلہ اور دنوں میں ہو سکتا ہے, رمضان کے مہینے انا کا مسئلہ بھی نہیں رہتا ہے. افطاری کی دعوت دو مل جاؤ ماشاءاللہ, سحری کی دعوت دو مل جاؤ انشاءاللہ, رمضان میں کھجور کے تحفے دو مل جاؤ انشاءاللہ, رمضان میں جو ہے اسے ملاقات کرو مل جاؤ انشاءاللہ. یعنی رمضان کا مہینہ انا کو مٹا دینے والا ہے, تکلیف کو مٹا دینے والا ہے. اگر کوئی ملنا چاہتا ہے تو کوئی جھکنے والا کوئی اٹھنے والا نہیں سمجھا جاتا, یہاں کوئی جو ہے اپنے آپ کو کمتر نہیں سمجھا جاتا, بلکہ رمضان کا مہینہ ان لوگوں کے لیے بہتر ماحول فراہم کرنے والا ہے. لہذا جن جن کے تعلقات خطرے میں ہیں, جن جن کے دلوں میں نفرت ہے, جن جن دلوں میں دشمنی ہے, اس مہینے میں انشاءاللہ ساری دشمنی ختم ہوگی انشاءاللہ. اس لیے کہ دوست ہم کتنے بھی نمازیں پڑھیں, کتنے بھی روزے رکھیں, کتنے بھی حج کریں, کتنے بھی عمرے کریں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال, کسی مسلمان بندے بندی کے لیے جائز نہیں کہ وہ تین دن سے بڑھ کر دوسروں سے باتیں کرنا بند کر دے, جائز نہیں ہے. تین دن سے بڑھ کر اپنے تعلقات کو ختم کرنا جائز نہیں, اپنی باتوں کو ختم کرنا جائز نہیں, رشتوں کو توڑنا جائز نہیں. اللہ کے رسول نے کہا فَإِنْ حَارَ, کوئی بندہ اگر ایسا کر لیتا ہے ماتا, اگر اسی حال مر جاتا ہے دخل النار, وہ جہنم میں چلا جاتا ہے. رشتوں کو توڑنے کی وجہ سے, تعلقات کو توڑنے کی وجہ سے, بھائی چارے کو توڑنے کی وجہ سے, کتنے بھی روزے رکھو فائدہ نہیں, حج کرو فائدہ نہیں, عمرے کرو فائدہ نہیں, زکات دیتے رہو فائدہ نہیں, انجام پھر جہنم ہے دوست. اس لیے رمضان کا مہینہ بیسٹ ہے, اس مہینے میں انشاءاللہ سارے تعلقات کو بحال کریں گے, سارے دشمنی کو مٹا دیں گے اور پھر مل جائیں گے انشاءاللہ. اور اسی طرح دوست ہاں یہ رمضان کا مہینہ ہمارے پاس آ رہا ہے تو یاد رکھیں یہ دنیا بھی کمانے کا موقع دیتا ہے, دن بھی کمانے کا موقع دیتا ہے. اسلام میں ہرگز نہیں بولتا رمضان آیا چھوڑو کاروبار کو, نہیں کاروبار کرو, کمانا چاہتے ہیں کماؤ, لیکن پھر بھی روزوں کا اہتمام کرتے رہو, تراوے کا اہتمام کرتے رہو. تاجروں سے میں کہوں گا کہ دوست صرف 10 دن تک جو ہے تین تین پارے پڑھ کے ختم کر لی ذمہ داری خلاص, اس کے بعد نائٹ فل کاروبار, ایسا نہیں ہے. پورے 30 تراوے پڑھنا ہے, کہ کوئی کچھ لوگ 5 دن پڑھ رہے ہیں, کیوں بھی کاروبار ہے بھائی, 6 پارے پڑھ رہے ہیں خلاص, 5 پارے میں خلاص, ہاں 6 5 30 5 دن میں 6 پارے میں خلاص, ذمہ داری ختم نہیں ہوتی, بلکہ پورے تراوے پڑھنا ہے, پورا قرآن ختم کرنا مقصد نہیں ہے. یہ مان کے چلیں دوست, یہ مان کے چلیں. اللہ اس میں آپ کو موقع دے رہا ہے, اس میں ہر آدمی کماتا ہے, ترکاری والا بھی کماتا ہے, لکڑی والا بھی کماتا ہے, ہاں وہ کپڑے والا بھی کماتا ہے, گوشت والا بھی کماتا ہے, کوئی کاروبار ایسا نہیں ہے کہ رمضان میں یہ کہے کہ نہیں بھائی نہیں چل رہا, ایسا نہیں. یہ اللہ کا کرم ہے, وہ رحمت لے کر آ رہا ہے, وہ ثواب بھی لے کر آتا ہے, اجر بھی لے کر آتا ہے, پیسے بھی لے کر آتا ہے. اچھا یہ رمضان کا مہینہ صرف مسلمان کماتا, ایسا کچھ ہے کہ نہیں, مسلم بھی کماتا, غیر مسلم بھی کماتا, دنیا کا ہر آدمی اس میں کمانے والا ہوتا ہے, چھوٹی چھوٹی چیز بیچنے والا وہ بھی کماتا, بڑی سے بڑی چیز کمانے والا وہ بھی کماتا رہتا ہے. اللہ موقع فراہم کر رہا ہے, اسلامی ہر کس نے کہتا کہ سب کو چھوڑ کے دکان بند کر کے صرف مسجد بیٹھو, ایسا نہیں, کرو کاروبار, کرو اپنے ٹائم پہ کاروبار بھی کرو, اپنے ٹائم پہ جو ہے جاؤ دکان کھولو, سب کچھ کرو,
لیکن وقت ہونے کے بعد نماز کا اہتمام بھی کرنا ہوگا اور تراویح کا اہتمام بھی کرتے رہنا پڑے گا. اور یاد رکھو دوستو, یہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے نا, یہ ہمارے اندر روحانی تبدیلی پیدا کرتا ہے, اخلاقی طور پر تبدیلی پیدا کرتا ہے, انفرادی طور پر تبدیلی پیدا کرتا ہے, اجتماعی طور پر تبدیلی پیدا کرتا ہے. سب کو بدلنے آ رہا رمضان, سب کو بدلنے آ رہا ہے. اس میں غریبوں کا بھلا بھی کرنے آتا ہے, امیروں کا بھلا بھی اس میں ہوتا ہے, اس لیے کہ حق کو ادا کر رہا ہے. غریبوں کا بھلا اللہ اس کو پیسے بھی دے رہا ہے, اور اس میں ہر عبادت کرنے والے کو بھی اللہ اجر دینے والا ہے, سب کو بہتر سے بہتر بدلہ ملنے والا ہے. مختصر سا ٹائم ہے, 720 گھنٹے اس کے ہمارے پاس ہے, اور ان اوقات کے اندر اگر کوئی اپنے ماں باپ کو بھول جائے تو بھی بڑا بدنصیب ہے, رمضان کو بھول جائے تو بھی بڑا بدنصیب ہے, اپنے آپ بدلنے کوشش نہ کرے وہ بڑا بدنصیب ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھ رہے تھے, جبریل علیہ السلام آئے, آ کر کہتے ہیں کہ دعا دیتے ہیں, اللہ کے رسول آمین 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 کہہ رہے ہیں. نماز کے بعد صحابہ کرام نے پوچھا, اے اللہ کے رسول, آج آپ نے ممبر پر آمین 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 کہا اور آج تک آپ نے ایسا نہیں کیا تھا, آج آپ نے کیا کیا, کیسے کیا, کیوں کیا؟ اللہ کے رسول نے کہا, جبرائیل میرے پاس آئے تھے, انہوں نے کہا اللہ اس کو تباہ برباد کر دے جو بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کو پالے پھر جنت کا حقدار نہ بنے. جبرائیل نے بدعا کی اور آمین کہا. دوسری سیڑھی پر چڑھا تو جبرائیل نے کہا وہ آدمی تباہ برباد ہو جائے, رمضان کو پالے لیکن پھر بھی مغفرت کا سامان تیار نہ کرے. جبرائیل نے بدعا دی, میں نے آمین کہا. پھر تیسری سیڑھی پر چڑھتے ہوئے کہا جو آدمی آپ کا نام سنے اور آپ پر درود نہ بھیجے, صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہے, وہ برباد ہو جائے. تو جبرائیل فرشتوں کے سردار, بدعا دینے والے اور آمین کہنے والے نبیوں کا سردار, اور یہ دعا کبھی رد جانے والی نہیں. رمضان آ رہا ہے, زندگی میں مغفرت کا سامان تیار کرنا ہے انشاءاللہ. اس میں دکھاوا کچھ نہیں ہے, سب کچھ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. منہ سکھا ہوا پھر بھی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, بھوک لگ رہی پھر بھی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, پیاس لگ رہی پھر بھی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. ہاں بندہ مخلص بن جاتا ہے, بندہ مخلص بن جاتا ہے. ماہ رمضان توحید کو عام کرنے کے لیے آتا ہے ماشاءاللہ. رمضان کے مہینے میں دیکھو آپ, کوئی عرس نہیں ہوتا, کوئی جھنڈا نہیں ہوتا, کوئی دیکچا نہیں چڑھتا, کوئی گیارہویں نہیں ہوتی, کوئی جو ہے درگاہ نہیں چلتی, کوئی قبر پرستی نہیں ہوتی. یہ رمضان کا مہینہ آتا ہے, توحید لے کر آتا ہے ماشاءاللہ. سب کو رب کے درگاہ میں جھکانا چاہتا ہے, سب کو اللہ چھوڑنا چاہتا ہے. فجر سے پہلے بندہ اللہ چھوڑتا ہے, اور سونے سے پہلے بھی اللہ چھوڑا ہوا رہتا ہے. سونے سے پہلے پھر بھی اللہ سے جو ہے دعا کرتا رہتا ہے بندہ, سو کر اٹھتا ہے پھر اللہ جڑ جاتا ہے بندہ. بڑا خوش نصیب بندہ ہے, اور ہم بڑے خوش نصیب ہیں, اللہ نے ہم کو سمجھتا کر رکھیے. کتنے لوگ, کروڑوں لوگ ہیں دوست, اربوں لوگ ہیں دوست, جن کو سمجھ ہی نہیں آتا ہے دوست. بڑے سے بڑا ڈاکٹر ہے لیکن اس کے بارے میں سمجھ میں نہیں آتا, بڑا سائنٹسٹ ہے لیکن اس کو سمجھ میں نہیں آتا. کتنے لوگ ہیں جن کو بولنے والے نہیں, کتنے لوگ ہیں جن کو توفیق نہیں ہوتی, چلو جائیں جمعہ میں جا کر سنیں, توفیق نہیں ہوتی, یاد رکھو آپ. لیکن ہم کتنے خوش نصیب ہیں, اللہ ہم کو پہلے لے کر آ رہا ہے, اللہ ہم کو پہلے لے کر آ رہا ہے, اللہ ہم کو سمجھنے کا موقع دے رہا ہے, اللہ سوچنے کا موقع دے رہا ہے. وی آر دا گڈ پیپل, وی آر دا گڈ لک پیپل, ہم بہت خوش نصیب ہیں. ہم دعا کرتے ہیں باری تعالیٰ اسی طرح ہم زندگی میں خوش نصیب رہنے کی توفیق عطا فرما, اور باری تعالیٰ جتنے مسائل ہیں سب کو حل کرنے کی توفیق عطا فرما, جتنے پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. باری تعالیٰ کتنے لوگوں کے ماں باپ گزر چکے ہیں, وہ اپنے ماں باپ کو دعا کرتے ہیں, باری تعالیٰ ان کی دعا قبول فرما, ان کے اعمال قبول فرما, ان کی قبر میں جو ہے نور سے بھر دے, قبر کو سکون سے بھر دے, عذاب قبر سے محفوظ فرما. باری تعالیٰ ان کے حق میں ہمیں دعا کرنے کی توفیق عطا فرما. باری تعالیٰ جو قرض میں ملوث ہیں رمضان سے پہلے قرض ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, جو بیمار ہیں ان کو رمضان سے پہلے شفا یاب ہونے کی توفیق عطا فرما, جو بری عادتوں میں ہیں رمضان سے پہلے بری عادت کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرما. باری تعالیٰ جو جن جن سے پریشان ہیں ان کو پریشانی سے محفوظ فرما, ساری دنیا کے مسلمانوں کو امن عطا فرما. باری تعالیٰ شام کے مسلمانوں کے رمضان کو آسان فرما, فلسطین کے مسلمانوں کے رمضان کو آسان فرما, افغانستان کے مسلمانوں کے رمضان کو آسان فرما, اور عراق کے مسلمانوں کے رمضان کو آسان فرما. باری تعالیٰ
ایسے بھی مسلم ممالک ہیں جہاں پر سحری میں دو لقمے نصیب نہیں ہوتے ہیں، افطار میں دو لقمے نصیب نہیں ہوتے ہیں، باری تعالیٰ ہماری روزی بھی ان کو پہنچا دے، باری تعالیٰ ہماری افطار کے ساری اہمیت کو ان کو بھلا دے، باری تعالیٰ ہماری برکتوں کو ان کی طرف پھیر دے، باری تعالیٰ وہ تیرے بندے ہیں، وہ بھی پانی کے لیے ترس رہے ہیں، وہ ٹکڑوں کے لیے ترس رہے ہیں اور کچرا چن چن کر کھانے پر مجبور ہوتے جا رہے ہیں، باری تعالیٰ ان کو تو اپنے کرم سے احسان سے روزی عطا فرما، ان کو بھی بہتر سے بہتر افطاری میں فروٹ کھانے کی توفیق عطا فرما، ان کو بھی جو ہے سحری میں اچھے سے اچھے عمدہ غذا کھانے کی توفیق عطا فرما، باری تعالیٰ تو اگر چاہے تو پتھر میں پلنے والے کیڑے کو روزی پہنچا سکتا ہے، تو اگر چاہے سمندر کے گہرائی میں پلنے والے مچھلی کھانا کھلا سکتا ہے، تو اگر چاہے آسمان میں اڑنے والے پرندوں کو روزی کھلا سکتا ہے، تو اگر چاہے زمین کے اندر رہنے والے کیڑوں کو کھانا کھلا سکتا ہے، باری تعالیٰ انسان ہیں، یہ تیرے بندے ہیں، اشرف المخلوقات ہیں، باری تعالیٰ ان کو روزی کے لیے نہ تڑپا، ان کو پانے کے لیے نہ تڑپا، ان کو لباس کے لیے نہ تڑپا، ان کو سائے کے لیے نہ تڑپا، ان کو محبت کے لیے نہ تڑپا، باری تعالیٰ ان کی زندگی میں خوشیاں بھر دے، ان کو بہتر سایہ عطا فرما، بہتر محبت کرنے والے ذمہ داروں کو عطا فرما، بہتر محبت کرنے والے جو ہے نمائندوں طرف بھیج دے، باری تعالیٰ ہم کو بھی نیکی کی توفیق عطا فرما، ہمیں بھی جو ہے عمل صالح کی توفیق عطا فرما، جب تک دنیا میں رہے عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرما، جب دنیا سے اٹھا لے تو باری تعالیٰ رمضان کا مہینہ ہو، روزے کی حالت میں ہو، افطار کا ٹائم قریب ہوا ہو، ایسے موقع پر ہم کو تیرے جو ہے دربار میں سجدے کی حالت میں ہمارا روح قبض کر لینا، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، عباد الله رحمني ورحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه وذكر الله تعالى اولى وعز وهم وتم اكبر.